बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 अप्रैल 2023 रोज़ इतवार 11 रमज़ान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती सूरत हाल, बदलते कानून और ताज़ा तरीन खबरों पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। माह रमज़ान मस्जिद हरम में 6 ज़ुबानों के 15 माहिर और 500 इजाफी सिक्योरिटी एहलकार तैनात कर दिए गए। सदारत आमा बराए अमूर हरमैन शफ़ैन माह सियाम के दौरान मस्जिद नबी और मस्जिद हरम में आने वाले ज़ायरीन की सहूलत और उनकी हिफाजत के लिए तमाम वसाइल बरूए कार ला रही है। इस सिलसिले में मस्जिद हरम में माह रमज़ान के दौरान ज़ायरीन को 6 ज़ुबानों के एक्सपर्ट पर मुश्तमिल 15 रुकनी एक टीम फराहम की गई है जो ज़ायरीन को उनकी ज़ुबान में रहनुमाई दे रहे हैं। उसके साथ साथ ज़ियाफ़त रहमान को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की गई है। दीगर सिक्योरिटी इदारों के अलावा 500 इजाफी सिक्योरिटी एहलकार खास तौर पर रमज़ान मुबारक के बाबरकत दिनों में अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए आने वाले मेहमानों के लिए तैनात किए गए हैं। उम्रा के लिए आने वाले बड़ी रकम और जेवरात साथ ना लाएं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने बैरून मुल्क से उम्रा के मनासिक की अदायगी के लिए आते हुए मुतअद्दिद चीज़ें साथ सऊदी अरब लाने से गुरेज की हदायत कर दी। वज़ारत ने माली फ्रॉड से बचने के लिए ज़रूरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का भी मशवरा दिया है। वज़ारत ने सिफारिश की है कि उम्रा के लिए सऊदी अरब आने वाले जो हैं वो 60,000 रियाल से ज़्यादा की रकम ना लाएं। इसी तरह अपने साथ सोना, कीमती पत्थर और कीमती धात और दीगर कीमती अशिया लाने से भी मुकम्मल गुरेज करें। सऊदी अरब ने आने वाले ज़ायरीन से कहा कि बैंकिंग एप्लीकेशन डाउनलोड करने में एहतियात करें। बैंक कार्ड की मालूमात किसी को मत दें। रकम को किसी भी सूरत किसी नामालूम ज़राए से मुंतकिल करने से बचें। ये हदायत भी की गई है कि कोई भी अदायगी करने से पहले इलेक्ट्रॉनिक लिंक्स की जांच पड़ताल कर ली जाए। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि नामालूम पैगामात और लिंक्स को नज़रअंदाज करने की ज़रूरत है। जबकि धोखाधड़ी का शुबा हो या फ्रॉड हो जाए तो फौरी बैंक और मजाज हुकाम को इतला दें। एडम न्यूमैन का सऊदी अरब में रियल एस्टेट के शोबे में स्टार्टअप पर गौर। अमेरिका के अरबपति एडम न्यूमैन ने सऊदी अरब में सरमायाकारी के मौके की तारीफ करते हुए कहा कि वह सऊदी अरब में रियल जो स्टेट है उसमें स्टार्टअप के आगाज़ पर गौर कर रहे हैं। मियामी बीच फ्लोरिडा में कॉन्फ्रेंस के दौरान एक इंटरव्यू में न्यूमैन ने मार्क एंडरसन और बिन होवर्ड के अपने नए स्टार्टअप मैन की सरमायाकारी और सऊदी अरब के लिए उनके मुश्तरका जोश व खरोश के बारे में बात की है। उन्होंने सऊदी अरब को स्टार्टअप मुल्क करार देते हुए उसकी तारीफ की है। रियाद में सिक्योरिटी हुकाम ने एक गाड़ी के ड्राइवर को जो सड़क पर एक बच्चे के ऊपर गाड़ी चढ़ाकर मौके पर फरार हो गया उसको गिरफ्तार करने का ऐलान किया है। उन्होंने तस्दीक की है कि हादसे के नतीजे में बच्चे की मौत वाक़ हो गई और गाड़ी के ड्राइवर को गिरफ्तार करके उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए मजाज अथॉरिटी के हवाले कर दिया गया है। एक हफ्ते में मज़ीद 16,407 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार, 10,000 डिपोर्ट कर दिए गए। सऊदी अरब में एक हफ्ते में इकामा, लेबर और सरहदी काला वर्जियों पर मज़ीद 16,407 गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक जो है रिपोर्ट के हवाले से बताया गया कि 23 से 29 मार्च तक 9,609 गैर कानूनी तारकीन को इकामा कानून, 4,561 को सरहदी अमन कानून और 2,237 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर पकड़ा गया। और इसके अलावा जो है उनका कहना था कि सऊदी अरब में दरअंदाजी की कोशिश करने वाले 1,086 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है। इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को रहाइश और दूसरी सहूलतें देने पर 5 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। बयान में कहा गया कि 14,327 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई जारी है। इनमें से 12,554 मर्द हैं और 1,773 खवातीन हैं। 6,251 लोगों के पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं थे। उन्हें डॉक्यूमेंट हासिल करने के लिए अपनी एम्बेसी से रजू करने का मौका दिया गया है। जबकि 1,487 जो अफराद हैं उनके सफ़र की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 10,809 को सऊदी अरब से डिपोर्ट कर दिया गया है। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन को सहूलतें फराहम करना कानूनन जुर्म है। इसके लिए मुख्तलिफ सज़ाएँ भी मुकर्रर की गई हैं। मस्जिद हरम में खुतबा जुमा का इशारों की ज़ुबान में तर्जुमा फराहम जो है करने की सर्विस। अमूमी इंतज़ामिया बराए माज़ूर अफराद के डायरेक्टर माहिर बिन सईद अल सवेहरी ने कहा कि मस्जिद हरम में किंग फ़हद की तोसीह में माज़ूर अफराद के लिए खुतबा जुमा के इशारों की ज़ुबान में तर्जुमा की सर्विस फराहम की जा रही है। किंग फ़हद तोसीह की पहली मंजिल पर मुतरजम याहिया बिन मोहम्मद अल हेबी बहरे अफराद को इशारों की ज़ुबान में जुमा के खुतबात का महफूम समझाते हैं।
سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے اس بات کی تردید کی ہے جو کہ ویڈیو یا جو خبر ہے سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے کہ پاؤڈر کی شکل میں ملٹی فلیورڈ جو فروٹ ڈرنک ہے اس میں نقصان دہ کیمیکل ہوتے ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ پھلوں کے مشروبات میں کچھ نقصان دہ کیمیکل کی موجودگی کے بارے میں جو کچھ کہا جا رہا ہے کہ پاؤڈر کی شکل میں ملٹی فلیورڈ جس میں جو ہے کیلشیم فاسفیٹ جو کہ ہڈیوں کو تباہ کرتا ہے بالکل غلط ہے۔ انہوں نے مزید کہا کسی بھی کھانے کی ترکیب میں شامل تمام چیزیں جتنے بھی اجزاء ہیں ان کی حفاظت کے لیے ان کو چیک کیا جاتا ہے کہ اس میں کوئی بھی ایسی چیز شامل کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی جس کا صحت پر منفی اثر ہوتا ہو۔ انہوں نے مزید کہا چونکہ ان مشروبات میں غذائیت کی جو قیمت کم ہوتی ہے اور ان میں چینی کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اس لیے ان کے استعمال کو جتنا ممکن ہو کم کرنے کی سفارش کی جاتی ہے۔ وزارت جو صحت ہے انہوں نے شہریوں کے لیے اپنے بچوں کے کاغذی ویکسینیشن کارڈز کو ڈیجیٹل کارڈ میں تبدیل کرنے کے لیے جو ہے اپنی ترغیب کی تجدید کی ہے۔ یہ وہ سروس ہے جو انہوں نے حال ہی میں شروع کی ہے جو کہ جو کاغذی سرٹیفکیٹ ہے اس کے متبادل کے طور پر بچوں کی ویکسینیشن کے لیے الیکٹرانک جو سرٹیفکیٹ ہے۔ وزارت نے والدین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی ویکسینیشن کا الیکٹرانک طور پر اندراج کروائیں۔ سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ نے جو ہے سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی باشندوں کے لیے حج کی شرائط عائد کر دی ہیں جس کے تحت 5 سال یا اس سے زیادہ تک جو عرصہ تک حج نہ کرنے والے بھی درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ العربیہ نیوز کے مطابق سعودی عرب نے اپنے شہریوں اور سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی رہائشیوں سے حج کی درخواستیں طلب کر لی ہیں اور 1 اپریل 2023 سے سعودی عرب کے اندر سے آنے والے عازمین شہریوں اور رہائشیوں سے درخواستوں کی وصولی شروع کی گئی ہے۔ تاہم صرف 5 سال یا اس سے زیادہ سالوں سے حج نہ کرنے والے ہی درخواست دے سکتے ہیں اور درخواستوں کی وصولی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک حج کے لیے دستیاب جگہ ختم نہ ہو جائے۔ سعودی جو عرب کی وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے کہا گیا کہ سن 1444 ہجری کے لیے جو ہے حج اجازت ناموں کا اجرا 15 شوال سے شروع ہوگا، تاہم فریضہ حج کی ادائیگی کی خاطر اجازت نامے کے اجرا کے لیے حفاظتی ٹیکوں اور ویکسینیشن کی تکمیل لازمی شرط ہے۔ اس حوالے سے وزارت حج کے کیئر فار بینیفیشریز کا کہنا ہے کہ حج کے موسم کے آغاز سے 10 دن پہلے ویکسینیشن اور حفاظتی ٹیکہ جات جو ہیں اس کا کورس جو ہے مکمل کرنا لازمی ہے، جبکہ نسک پلیٹ فارم میں رجسٹریشن کے لیے براہ کرم حج پرمٹ کی قسم کا انتخاب کریں، ایک ایسکارٹ شامل کریں اور ایسکارٹ ڈیٹا کو مکمل کریں۔ حرمین شریفین میں نماز ادا کرنے کے لیے اجازت نامہ محفوظ کرنا ضروری نہیں، بشرطے کہ کوئی شخص کرونا سے متاثر نہ ہو یا کرونا وائرس سے متاثرہ کسی شخص کے ساتھ رابطے میں نہ رہا ہو۔ سعودی ولی عہد کی طرف سے نئی اماراتی قیادت سے رابطے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے امارات میں نئے عہدوں پر مقرر ہونے والی قیادت سے ٹیلی فونک رابطے کیے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے نئی اماراتی قیادت کو مبارکباد پیش کی ہے۔ ولی عہد نے نائب حکمران ابوظبی شیخ حزا بن زائد، نائب حکمران ابوظبی شیخ طاہنون بن زائد، نائب صدر شیخ منصور بن زائد اور ولی عہد ابوظبی شیخ خالد بن محمد بن زائد سے الگ الگ رابطے کیے ہیں۔ انہوں نے نئی قیادت کے لیے کامیابی اور ملک کے لیے فیصلے میں بہتری کی امید ظاہر کی ہے۔ کنفضا میں ٹریفک حادثہ، 4 افراد ہلاک، 2 زخمی۔ کنفضا سبت الچارہ ہائی وے پر ہولناک حادثے کے باعث 4 افراد ہلاک جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ایک زخمی کی حالت نازک ہے، اسے انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ حادثہ 2 گاڑیوں کا آمنے سامنے سے ٹکرانے کی وجہ سے ہوا ہے۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ القادے دیہی علاقے کے قریب ہائی وے پر انتباہی بورڈ نہیں ہے جس کی وجہ سے یہاں اکثر خطرناک حادثے ہوتے رہتے ہیں۔ رہائشیوں نے متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ جے وقوع کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ بلدیہ کے چھاپے، کئی دکانیں بند۔ المزلف جو ہے میونسپلٹی نے متعدد دکانوں کا تفتیشی دورہ کرتے ہوئے کئی خلاف ورزیاں پکڑی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق تفتیشی دورے کے دوران کھانے پینے کی غیر معیاری اور ایکسپائرڈ اشیاء جو ہیں وہ تلف کر دی گئی ہیں۔ المزلف بلدیہ کے سربراہ عبدالغنی الغامدی نے کہا کہ رمضان المبارک کے دوران کھانے پینے کی دکانوں کے تفتیشی دورے بڑھا دیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کا جائزہ لینے کے علاوہ معیار کی بھی نگرانی کی جا رہی ہے۔ کھانا پینا فروخت کرنے والی دکانوں پر لازم ہے کہ وہ معیار اشیاء جو ہیں اس کے علاوہ صفائی اور دیگر ضوابط کا بھی خیال رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ سنگین خلاف ورزیوں پر دکانیں سیل کر دی گئیں، کچھ کو جرمانے کیے گئے بلکہ بعض کو نوٹس دینے پر بھی اکتفا کیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں ہفتے کو بھی سونے کے ریٹ میں کمی کا رجحان۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 1 اپریل کو بھی کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی کا رجحان رہا۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 207.72 ریال رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 237.39 ریال، 22 کیرٹ 217.61 اور 18 کیرٹ 178.05 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔
اس کے ساتھ بات کرتے ہیں آج کے کچھ ریال کے ریٹ کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ پاکستان کے لیے جو ہے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 65 پیسے، ایچ ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے 61 پیسے، تحویلہ راجی دے رہا ہے جو ہے 74 روپے 35 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 90 پیسے، منی گرام 74 روپے 80 پیسے اور ٹیلی منی 74 روپے اور 65 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 48 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 43 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 52 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 56 پیسے، منی گرام 21 روپے 56 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے 42 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔